मेरे शौहर ने गुस्से से मुझे तलाक दी और फिर जब होश आया तो उसने हलाला करवाने के लिए मुझे अपने 14 साला भाई के साथ निकाह करने पर मजबूर कर दिया। मैं भी हालात से मजबूर थी, इसीलिए हलाला के लिए राज़ी हो गई। लेकिन शादी की राज होठ उड़ गए जब 14 साला देवर ने मुझे बिस्तर पर पटका और पूरी ताकत से मेरे दोनों छोड़ो, मुझे बहुत तकलीफ़ हो रही है। हारून, ये क्या कर रहे हो? मैंने अपने 14 साला शौहर को पीछे धकेला तो जो मेरा बाजू पकड़कर मेरे बेइंतहा करीब खड़ा था। मेरे धक्के पर वो 1 सेकंड के लिए लड़खड़ाया था, लेकिन दूसरे ही लम्हे वो फिर मेरे करीब आ चुका और मेरे दोनों हाथों को अपने हाथों से जकड़कर मेरी आंखों में आंखें डालकर देख रहा था। उसकी आंखों में जो एक आग मुझे नज़र आ रही थी, उसमें मेरा सारा वजूद जलकर भस्म हो सकता था। मैंने हारून से कहा, कुछ तो शर्म व हया करो, मैं तुम्हारे भाई की बीवी हूँ। बहुत मुश्किल हालात में मैंने तुमसे निकाह किया है ताकि हलाला करके वापस अपने शौहर से शादी कर सकूं, और तुम मुझ पर ही गंदी नज़र डालकर बैठे हो। हारून ने एक लम्हा में मुझे धक्का देकर बिस्तर पर गिराया था और कमरे की लाइट बंद करते वो मेरे करीब आ गया और फिर आस्तगी से मेरी गर्दन पर झुकते हुए उसने मेरे कान में ऐसी बात कही थी कि मेरे रोंगटे खड़े हो गए थे। उसके लब मेरे कान के लू के छू रहे थे और मेरा चेहरा उसके कुर्बत से सुर्ख हो रहा था। बड़ी मुश्किल से खट्टी खट्टी सांसों में मैंने कहा कि हारून, खुदा के वास्ते पीछे हट जाओ, ये सब ना करो। लेकिन शायद मेरी हर इल्तिजा बेकार थी, क्योंकि उसने एक लम्हे ही अपनी सांसें मेरी सांसों में उतार दी थी। मेरा 14 साला देवर, जिसे मैं अपना बच्चा समझती थी और अपने बच्चों की तरह ही प्यार करती थी, वो मेरा शौहर बनकर मुझ पर अपना हक जता रहा था और मैं उसके आगे बेबस थी, क्योंकि ये सब कुछ मेरे शौहर अली की बदौलत हुआ था। हारून ने मेरा सांस लेना भी महाल कर दिया था और फिर अचानक ही उसने पूरी तरह, मैं फटी फटी निगाहों से अपने शौहर अली का चेहरा देख रही थी, जिसने एक लम्हे में ही मेरा और अपना तल्लक ख़त्म कर दिया था। कितनी ही देर तक मुझे कुछ भी ना समझ आया। ऐसा लग रहा था जैसे किसी ने मेरे सर पर आसमान गिरा दिया हो। 2 साल की शादीशुदा ज़िंदगी में हर तरह की कुर्बानी देने के बाद अली ने मुझे ये सिला दिया था कि तलाक का दाग मेरे दामन पर लगा दिया था। 3 दफ़ा तलाक देकर उसने मुझे अपने आप से हमेशा के लिए दूर कर दिया था और मैं बेबस खड़े खड़े उसे देखती ही रह गई। ना उसके मुंह पर हाथ रख सकी, ना उसे जुल्म से रोक सकी। मेरी आंखों से आंसू बहते चले जा रहे थे। मैं जहाँ खड़ी थी वहीं फर्श पर बैठ गई थी। मैं ये भी नहीं पूछ सकी थी कि अली ने मुझे तलाक क्यों दी है, और वो गुस्से के आलम में घर की चीज़ें तोड़ता ही चला जा रहा था। इतने में मेरा 14 साला देवर हारून मेरे पीछे से घर आया था और ये मंजर देखकर वो भी हैरान हुआ था। उसने ये तो नहीं सुना था कि अली ने मुझे तलाक दे दी है, लेकिन अली का गुस्सा और मेरी हालत देखकर वो बेचारा परेशान हो गया था। मुझे हद से ज़्यादा और होते हुए देखकर मेरे पास आकर बैठ गया और पूछने लगा, भाभी क्या हुआ है आपको, इस तरह बैठी हुई हैं, सब खैर तो है? भाई क्यों गुस्सा कर रहे हैं? मैंने खट्टी खट्टी सिसकियों से दरमियाने उसे खबर सुनाई, जिसे सुनकर वो बेयकीन हुआ। अनकार में सर हिलाते हुए कहने लगा, भाई ऐसा कैसे कर सकते हैं? आपने कोई गलती तो की होगी, आप दोनों का कोई झगड़ा तो हुआ होगा। मैंने इनकार में सर हिला दिया और कहा कि नहीं, मैंने तो कुछ भी नहीं किया। सुबह से कपड़े धो रही थी और अब भी छत पर कपड़े उतार कर नीचे आ रही थी जब ही तुम्हारे भाई घर में दाखिल हुए, और ना जाने क्या हुआ कि बुरी तरह मुझे गालियां देने लगे, चीखने चलाने लगे और फिर खुद ही बजाते मेरे बदकिरदार होने का खिताब देते हुए तलाक के 3 लफ्ज़ सुना दिए। मैं नहीं जानती कि दरअसल हुआ क्या है जो तुम्हारे भाई ने मुझ पर यह सितम ढाया है। मैं फूट फूट कर रो रही थी। हारून ने मुझे बेख्तियार ही अपने सीने से लगा लिया था। वो मेरे लिए मेरी औलाद जैसा था। पिछले 2 सालों से मैंने एक माँ की तरह ही उसका ख्याल रखा था। वो भी मुझे बहुत इज्जत देता था, इसलिए उसके सीने पर सर रख कर मैं आंसू बहाने लगी थी। कुछ देर बाद मेरे शौहर का गुस्सा ख़त्म हुआ तो हारून ने ही उससे पूछा कि भाई क्या हुआ है, आपने भाभी को तलाक क्यों दी है? क्या आप नहीं जानते कि हमारे सिवा भाभी का कोई नहीं है? उनके वालिदैन भी वफात पा चुके हैं, ये कहाँ जाएंगी? आपने ये जुल्म कैसे कर दिया? अली का गुस्सा काफ़ी हद तक उतर चुका था। वो कहने लगा,
तो मैं इस बदकिरदार औरत को कब तक अपने नकाम में रखता। तुम्हें मालूम भी है कि ये मेरे और तुम्हारे पीछे घर में क्या करती हैं। कितने अरसे से ये मोहल्ले वालों की बातें सुन रहा हूँ। दफ्तर से लौट कर आता हूँ तो मोहल्ले वाले मुझे इस बदकिरदारी के किस्से सुनाते हैं। खासकर पड़ोस वाले असलम भाई ने तो मुझे 1000 बार ये बात बताई है कि किस तरह हमारे पीछे ये मोहल्ले के लड़कों के साथ चक्कर चलाती है। किसी न किसी काम के बहाने इन्हें बुलाकर उनके साथ घंटों दरवाजे पर बात करती है। परसों अभी असलम भाई कह रहे थे कि तुम्हारी बीवी की वजह से मोहल्ले का माहौल खराब हो रहा है, मगर मैंने उल्टा उन्हें ही डांट डपट कर खामोश करवा दिया। कितने अरसे से ये सब कुछ मैं सुनता आ रहा था, लेकिन फिर भी मैंने यकीन नहीं किया। मगर आज मैं दफ्तर से लौटकर घर आ रहा था कि जब मैंने उसे छत पर देखा, और तुम जानते हो कि गली के लड़के पर कोने खड़े होकर इशारेबाजियां कर रहे थे और ये भी इन्हीं की तरफ देख रही थी। मैं अच्छी तरह जानता हूँ कि हमारे पीछे इसका किस तरह से दूसरे मर्दों से चक्कर चलता है। असलम भाई ने ऐसे ही तो इतने अरसे से इसके बारे में मुझे बातें नहीं बताई हैं, बस इसीलिए मैंने इसे गुस्से से तलाक दे दी है। मैं मजीद ऐसी औरत को अपने घर में नहीं रखना चाहता। अली भी मेरे सामने ही बैठ गए थे और अपने बालों को अपनी मुट्ठी में जकड़ कर रखा था और मैं बेबस हैरत से आंखें फाड़े अपने शौहर को देख रही थी। मुझे यकीन नहीं हो रहा था कि वो मेरे बारे में इस तरह की बातें करेंगे। मैंने उनके घर के लिए और इस रिश्ते के लिए क्या कुछ नहीं किया था। जब अली बेरोजगार हुए तब मैंने ही अपनी सिलाई कर करके घर का खर्चा चलाया था, यहाँ तक कि हारून की फीसें भी भरी थी। और आज अली मुझे ही बेहया और बदकिरदार ठहरा रहे थे, और वो भी किसी पड़ोसी की बातों में आकर। मेरा दिल चाहा था कि ज़मीन फटे और मैं इसमें समा जाऊं। मेरे शोहर ने तो मुझे आईना देखने के काबिल भी नहीं छोड़ा था। अली की बात सुनकर हारून कहने लगा, भाई आप किस असलम की बात कर रहे हैं जो खुद इतने बुरे और घटिया इंसान हैं कि मोहल्ले की औरतों पर नज़र रखते हैं। कि आप भूल चुके हैं कि कुछ अरसा पहले ही इन हरकतों पर असलम भाई ने मोहल्ले वालों से मार भी खाई है, जिनका खुद कोई किरदार नहीं है। क्या अब वो भी भाभी के किरदार के बारे में बातें करेंगे? आपको तो चाहिए था उनका मुंह पहले ही दिन तोड़ देते, ताकि वो सारा साल आपके दिल में यूं ना जहर भरते। बात मोहल्लेदारी के लड़कों की है, वो रोजाना ही कोने पर खड़े होते हैं। भाभी कपड़े लेने छत पर गई थी, अगर वो भी भाभी को देख रहे थे तो इसमें भाभी की क्या गलती है? छत की दीवारें ही छोटी हैं। अगर आपको इतना ही मसला था तो छत की दीवारें बड़ी करवा देते, लेकिन इस तरह भाभी को तलाक ना देते। आपने सिर्फ जुल्म किया है, बल्कि गुनाह भी किया है, क्योंकि भाभी मासूम है और मैं इन पर बदकिरदार होने का ठप्पा लगाया है। हारून ने मेरा हाथ पकड़े मेरे खातर अपने भाई से लड़ रहा था, और मैं अब भी रो रही थी, क्योंकि मेरा मुस्तकबिल तारीखी था। मेरा मायका नहीं था ससुराल में बेबस हारून और अली। अब मैं ससुराल भी नहीं रहा था। मैंने अपने आंसू पहुँचे और हारून से कहा कि मुझे किसी दारुल अमान छोड़ आओ। तलाक के बाद अब मैं घर में तो नहीं रह सकती। हारून कहने लगा, नहीं भाभी, आप इद्दत इसी घर में गुजारेंगी, आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं। हारून ने अली को बहुत बातें सुनाई थी और अली गुस्से से घर से निकल गए थे। मैं अपने कमरे में आकर बैठ गई थी। हारून ने मुझे कहीं भी जाने के लिए मना कर दिया था, और फिर उसी रात हो गई थी। रात के वक़्त जब अली लौटे तो उनके चेहरे पर दुख के तासरात थे। वो मेरे कदमों में बैठ गए और माफ़ी मांगने लगे। उन्हें अपनी गलती का एहसास हो गया था, क्योंकि कुछ देर पहले ही इन्हें पता चला था कि असलम भाई की पिछली गली की किसी औरत के साथ चक्कर चल रहा था, और इसीलिए उनकी बीवी घर छोड़कर चली गई थी। और जब ये बात अली को पता चली तो इन्हें एहसास हो गया कि इन्होंने किस गंदे इंसान की बातों में आकर हम दोनों की ज़िंदगी बर्बाद कर दी है। वो रोते हुए कह रहे थे कि वो मुझसे मोहब्बत करते हैं और मुझे छोड़ना नहीं चाहते। इससे पहले भी कई दफ़ा अली ने मुझ पर शक किया था, लेकिन कभी बात तलाक तक नहीं पहुंची थी, इसलिए हर बार मैं इन्हें माफ़ कर देती थी। मगर अब बात तो तलाक पर आ गई थी और मुझे 3 तलाक़ें भी दे चुके थे। फिर भला कैसे मैं उन्हें माफ़ करके उनके साथ कोई रिश्ता जोड़ सकती थी? और यही बात मैंने साफ साफ लफ्ज़ों में उनसे कह दी कि अब हमारा मिलना नामुमकिन है। वो ज़ोर ज़ोर से रोने लगे और माफ़ी मांगने लगे। इनकी आवाज़ पर हारून हमारे कमरे में आ गया। वो भी जान गया कि इसको भाई को पछतावा हो रहा है, मगर अब उनके पछतावे से क्या हो सकता था। और फिर अचानक अली ने सर उठाया और ऐसी बात कही कि मेरे कदमों तले से ज़मीन निकल गई। कहने लगे, हमारे मिलने का एक रास्ता है,
اگر تم حلالے کے لیے راضی ہو جاؤ تو میں دوبارہ تم سے شادی کر لوں گا، ویسے بھی تم کہاں جاؤ گی، میرے سوا تمہارا کون ہے؟ علی کی بات سن کر میرے 14 طبقے روشن ہو گئے۔ میں نے غصے میں کہا، آپ کا دماغ تو ٹھیک ہے، حلالہ کوئی مذاق ہے کہ آپ نہیں جانتے کہ حلالے کا مطلب مجھے خود کو کسی دوسرے انسان کے سپرد کرنا ہوگا، کسی دوسرے شخص سے شادی کرنا ہوگی، اور اس کی بیوی بننے کے بعد ہی جب میری اور اس کی طلاق ہوگی تو پھر میری اور آپ کی شادی ممکن ہو پائے گی۔ کہ آپ کو علم بھی ہے کہ حلالہ ایک سزا ہے اور کچھ نہیں، اور میں یہ سزا نہیں کاٹ سکتی۔ ہارون بھی میرے برابر ہی بیٹھا تھا، اپنے بھائی سے کہنے لگا، بھائی کیا ہو گیا ہے؟ پہلے ہی طلاق دے کر آپ نے بھابھی پر بہت ظلم کیا ہے، اب حلالہ کروانا چاہتے ہیں، یہ کوئی مذاق کی بات تو نہیں ہے۔ علی نے بڑی عجیب نظروں سے ہارون کی طرف دیکھا اور کہنے لگے، تمہیں تو بہت محبت ہے نا اپنی بھابھی سے، تو تم خود ہی کہتے ہو کہ بھابھی کو اس نے گھر سنبھالا ہوا ہے، تو پھر کیا تم اپنی بھابھی کو نہیں سنبھال سکتے؟ علی کی بات سن کر جہاں ہارون چونکا تھا وہیں میں بھی حیرت سے علی کا چہرہ دیکھنے لگی تھی۔ وہ کہنے لگے، ہمارے رشتے کو دوبارہ سے جوڑنے کے لیے یہ قربانی تو تم دے سکتے ہی ہو نا۔ ہارون کو اپنی بھابھی کو کچھ اور دنوں کے لیے نکاح میں لے لو اور پھر اسے طلاق دے کر واپس میرے حوالے کر دو، اسی طرح ہمارا حلالہ بھی ہو جائے گا اور یہ بات گھر کی گھر میں رہے گی، تمہاری بھابھی کو کسی اور کے پاس بھی جانا نہیں ہوگا اور ہمارا گھر دوبارہ سے آباد ہو جائے گا۔ علی کے جو دل میں آیا وہ کہتا چلا گیا، جبکہ میں نے غصے میں علی کو پیچھے دھکیلا اور کہا کہ خدا کے واسطے اب چپ کر جاؤ، ہارون میرے لیے میری اولاد جیسا ہے، یہ 14 سال کا ایک بچہ ہے، اپنے گناہوں کو مٹانے کے لیے ہارون کا استعمال مت کرو۔ مجھے علی کی سوچ پر ہی شرمندگی ہو رہی تھی، جبکہ ہارون بالکل خاموش بیٹھا تھا۔ کتنی ہی دیر وہ اپنے بھائی کو دیکھتا رہا اور پھر اس نے گہری نظر مجھ پر ڈالی، پھر کہنے لگا، ٹھیک ہے بھائی، مجھے کوئی اعتراض نہیں، ویسے بھی بھابھی اور میری عمر میں زیادہ فرق نہیں ہے، بھابھی 20 سال کی ہیں اور میں 14 سال کا، ہمارا نکاح ممکن ہے، میں بھابھی کی زندگی کو بچانے کے لیے قدم اٹھانے کو تیار ہوں، آپ میرے اور بھابھی کی نکاح کا کروا دو۔ یہ سنتا تھا کہ میں نے ہارون کے منہ پر ایک زوردار تماچا مارا اور کہا کہ خدا کے لیے تم تو بس کر دو، تم دونوں بھائیوں نے مل کر کیا میرا تماشا بنایا ہوا ہے؟ ایک نے طلاق دے دی ہے، دوسرا نکاح کے لیے راضی ہے، کچھ دنوں بعد تم دونوں طلاق دو گے اور پھر پہلا بھائی نکاح کر لے گا، یہ کیا کوئی کھیل ہے؟ میں ہرگز بھی تم سے نکاح نہیں کروں گی اور نہ ہی کوئی حلالہ کرنا چاہتی ہوں، مجھے سکون سے عدت کے دن گزارنے دو، پھر میں خود اپنا کوئی بندوبست کر لوں گی۔ میں نے ان دونوں کو کمرے سے نکالا تھا اور کمرے کا دروازہ بند کر لیا تھا، ساری رات میں روتی رہی تھی۔ صبح کے وقت جب کمرے سے نکلی تو علی لاؤنج میں بیٹھے ہوئے تھے، مجھے دیکھتے ہی انہوں نے میرا ہاتھ پکڑ لیا، مجھے زبردستی اپنے پاس بیٹھا لیا، اپنی محبت کا اعتراف کرنے لگے، مجھ سے وعدے کرنے لگے کہ وہ دوبارہ مجھ پر کبھی شک نہیں کریں گے، پھر میرے ساتھ کوئی زیادتی نہیں کریں گے، بس ایک بار میں انہیں معاف کر دوں۔ میں خود بہت زیادہ پریشان تھی، ساری رات سوچتی رہی تھی کہ عدت گزارنے کے بعد کہاں جاؤں گی، نہ کوئی رشتہ دار ہے اور نہ کوئی دارالمان ہی واحد جگہ تھی جہاں میں نے سن رکھا تھا کہ وہاں بھی لڑکیوں کے ساتھ اچھا سلوک نہیں ہوتا، انہیں آگے فروخت بھی کر دیا جاتا ہے۔ یہ سب باتیں مجھے ڈرا دینے کو کافی تھیں، اس لیے میں نے تھک ہار کر ہارون سے نکاح کے لیے حامی بھر لی تھی اور علی سے کہا تھا کہ مجھے بس عدت کے دن سکون سے گزارنے دو۔ وہ راضی ہو گیا تھا، اس نے اپنا سامان باندھا اور کہنے لگا، جب تک تم عدت میں ہو میں کاروبار کے سلسلے میں دوسرے شہر چلا جاتا ہوں، جب میں واپس آؤں گا تو خود تمہارا اور ہارون کا نکاح کروا دوں گا، تب تک تمہاری ذمہ داری ہارون کے کندھوں پر ہی ہے۔ علی مجھے اور ہارون کو چھوڑ کر خود دوسرے شہر چلا گیا۔ ہارون میرے سامنے کم ہی آتا تھا، میری ضرورت کا خیال رکھتا تھا اور پھر عدت کے دن میں نے بڑی سکون سے گزار لیے تھے۔ عدت ختم ہوئی تو علی لوٹ آیا اور آتے ساتھ ہی اس نے میرا اور ہارون کا نکاح پڑھوا دیا، ساتھ ہی ہارون سے کہا کہ وہ 1 ہفتے بعد مجھے طلاق دے دے۔ علی پھر 1 ہفتے کے لیے گھر چھوڑ کر نکل گیا، کیونکہ یہ 1 ہفتہ مجھے ہارون کے ساتھ گزارنا تھا اور یہ بات علی کے لیے بہت ہی مشکل تھی۔ علی کے جانے کے بعد میں اور ہارون گھر میں تنہا رہ گئے تھے۔ مجھے لگا تھا وہ 14 سال کا ایک بچہ ہی ہے، اس لیے اس سے نکاح کر کے مجھے کوئی پریشانی بھی نہیں ہوگی۔ میں نے ہارون سے کہا، تم اپنے کمرے میں جا کر سو جاؤ، میں ابھی بہت تھک گئی ہوں، میں اپنے کمرے میں آرام کروں گی۔ میری بات سن کر اس نے گہری نظر مجھ پر ڈالی اور کہنے لگا، آپ میری بیوی ہیں،
آپ میرے ساتھ میرے کمرے میں رہیں گی۔ اس کی بات سن کر میں چونک گئی اور پھر جو مجھے ہاتھ پکڑ کر زبردستی اپنے کمرے میں لے گیا اور بستر پر بٹھا دیا۔ میں نے ہارون سے کہا کہ میں اپنے کمرے میں رہنا چاہتی ہوں، 1 ہفتے کی بات ہے، پھر تم مجھے طلاق دینی ہے۔ ہارون نے مضبوطی سے میرے دونوں بازوؤں کو جکڑا اور مجھے بستر پر دھکیلتے ہوئے میرے قریب آیا اور میرے کان کے لوگ کے قریب جاگتے ہی ایسی بات کہی کہ میرے ہوش اڑ گئے۔ کہنے لگا، میرا آپ کو طلاق دینے کا کوئی ارادہ نہیں ہے، آپ میری بیوی ہیں اور میں نے اس نکاح کو دل سے قبول کیا ہے۔ نکاح کرنے سے پہلے تک میں اس بات کے لیے راضی نہیں تھا کہ آپ کو طلاق دے کر بائی کے حوالے کر دوں، لیکن نکاح کے بعد میں نے اپنا ارادہ بدل لیا۔ آپ بہت اچھی ہیں اور نیک ہیں، آپ کو کوئی اچھا محبت کرنے والا ہم سفر چاہیے، جبکہ بائی کی فطرت میں ہے کہ وہ شک کرتے ہیں، وہ دوبارہ آپ کو بد کردار کہیں گے، وہ پھر آپ کی ذات پر یقین نہیں کریں گے، آپ کو بدذات ٹھہرائیں گے۔ تب آپ کیا کریں گی؟ ساری کشتیاں جلا کر اگر دوبارہ بائی کے نکاح میں جائیں گی تو وہ پھر آپ کو اپنے ظلم کا نشانہ بنائیں گے۔ بہتر یہ ہے کہ آپ میرے ساتھ اپنی نئی زندگی کی شروعات کریں۔ میں نے غصے میں کہا، ہارون تمہارا دماغ تو ٹھیک ہے، تم میرے بچوں جیسے ہو، میں تمہارے ساتھ شادی کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتی۔ میری بات پر وہ مسکرایا اور کہنے لگا، شادی تو آپ کر ہی چکی ہیں، اب بس سہاگ رات کی باری ہے۔ اور پھر اس نے مجھے بستر پر دھکیل دیا۔ میں نے خود کو اس سے آزاد کروانا چاہا، لیکن وہ دھیرے دھیرے مجھ پر حاوی ہونے لگا اور مجھے سمجھانے لگا کہ میرا اور علی کا ساتھ ناممکن ہے۔ اگر میں دوبارہ علی کے پاس جاؤں گی تو بھی وہ میرے ساتھ برا سلوک ہی کرے گا۔ اتنا تو میں بھی جانتی تھی کہ علی کی فطرت کیسی ہے، مجھے تانے دینا بھی، مجھ پر ہاتھ اٹھانا اور شک کرنا اس کی عادت تھی۔ اس کے ساتھ زندگی گزارنا میرے لیے مجبوری تھا، لیکن اب جب ہارون کا ساتھ مل رہا تھا تو میں کیوں اس مجبوری کو دوبارہ اپنے کندھوں پر سوار کرتی؟ میں خود تھکی ہاری تھی، حالات سے پریشان تھی۔ میں نے اپنا آپ ہارون کے حوالے کر دیا اور اس نے ثابت کر دیا کہ وہ 14 سال کا بچہ نہیں بلکہ ایک پورا مرد تھا۔ اس نے مجھے بہت ہی محبت دی، میرا خیال رکھا اور 1 ہفتہ ایسے ہی گزر گیا۔ میں پوری طرح اس کی محبت کے رنگ میں رنگ گئی تھی اور وہ بھی میرے عشق میں گرفتار ہو چکا تھا۔ 1 ہفتے بعد جب علی لوٹ کر آئے اور اس نے ہارون سے طلاق کی بات کی تو میں نے خود صاف انکار کر دیا کہ اب مجھے ہارون سے طلاق نہیں چاہیے۔ یہ سن کر علی نے مجھ پر ہاتھ اٹھایا اور مجھے برا بھلا کہا، لیکن ہارون بیچ میں آ گیا۔ اس نے اپنے بھائی کا ہاتھ روکا اور کہنے لگا، آپ نے طلاق اپنی مرضی سے دی تھی اور بھابھی اس نکاح میں اپنی مرضی سے رہنا چاہتی ہیں، اس لیے آپ ہم دونوں کی زندگی سے نکل جائیں۔ ہارون نے علی کو صاف صاف لفظوں میں بتا دیا تھا کہ اب وہ مجھے نہیں چھوڑے گا۔ یہ سن کر علی نے ہم دونوں کو ہی بہت برا بھلا کہا، محلے میں بدنام کرنے کی دھمکی دی تھی۔ وہ واپس اپنی اوقات پر آ گئے تھے، وہ مجھے بدنام کرنے سے بھی باز نہیں آنا چاہتے تھے۔ علی نے ہارون سے صاف صاف کہہ دیا کہ آپ کو جو کرنا ہے کریں، لیکن میں اپنی بیوی کو کبھی نہیں چھوڑوں گا۔ علی نے گلی میں بہت ہنگامہ کیا، محلے والوں کو جمع کیا اور انہیں بتایا کہ اس نے حلالے کے لیے مجھے ہارون کے نکاح میں دیا تھا اور اب میں علی سے دغا بازی کر رہی ہوں۔ یہ سن کر محلے والوں نے مجھے اور ہارون کو نہیں بلکہ علی کو ہی برا بھلا کہا تھا، جو کہ اپنی بیوی کو طلاق دے کر اپنے 14 سالہ بھائی کے بیوی بنا چکا تھا۔ محلے والوں نے میری طرفداری کی تھی کیونکہ سب ہی میری عادت سے، میرے کردار سے واقف تھے۔ علی کسی کو منہ دکھانے کے لائق نہ رہا تو وہ محلہ ہی چھوڑ گیا اور میں ہارون اس کے گھر میں ہی سکون سے رہنے لگے۔ میں نے سلائی کا کام دوبارہ سے شروع کیا تھا۔ علی پڑھائی کے ساتھ ساتھ ایک میڈیکل سٹور پر نوکری کرنے لگا۔ جلدی اس کی پڑھائی مکمل ہوگی تو وہ ایک اچھی نوکری کے لیے بھی ہماری زندگی پرسکون ہو جائے گی۔ ہم دونوں کے درمیان بھلے ہی عمر کا فرق ہو، لیکن ہم دونوں ایک دوسرے کو سمجھتے ہیں، ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں اور یہی ایک رشتے کی اصل بنیاد ہوتی ہے۔ جب مرد کو عورت کی عزت دے تو عورت اس مرد کی خاطر کسی بھی حد تک چلی جاتی ہے۔ ہارون نے مجھے محبت کے ساتھ عزت بھی دی تھی، اس لیے میں گھرداری کے ساتھ ساتھ کمانے کا بھی اپنی خوشی سے کام کر رہی تھی، جبکہ علی نے مجھے سوائے ذلت اور رسوائی کے کچھ نہ دیا تھا۔ میں ہر عورت سے یہی کہوں گی کہ اگر زندگی میں کوئی ایسا شخص ملے جو محبت سے زیادہ آپ کو عزت دینا چاہتا ہو تو اسے ضرور اپنائیں، کیونکہ عزت ہی سب کچھ